أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد روزانہ نیکیوں سے متعلق مختلف مسائل ہم اور آپ سنتے آ رہے ہیں. آج کے درس میں ہم لوگ ایک اہم مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جو مسئلہ بہت زیادہ مشہور ہے. لوگوں کے اندر اس مسئلے کی شہرت ہے، اور شہرت ہونے کے نتیجے میں لوگ اہتمام بھی بہت کرتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ کیا رمضان میں کیے جانے والے اعمال کا اجر عام دنوں کے مقابلے میں زیادہ ہوتا ہے؟ یعنی ایک ہی نیکی آپ عام دنوں میں کریں تو جو ثواب آپ کو ملتا ہے، اس کے مقابلے میں وہ نیکی رمضان میں کریں تو وہ نیکی زیادہ ثواب دلاتی ہے، زیادہ اجر کا باعث بنتی ہے، کیا ایسی کوئی بات ہے؟ اس سلسلے میں اصل میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث روایت کی گئی ہے، ابن خزیمہ اور بیہقی وغیرہ کی ایک روایت ہے. حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کا جب آخری دن تھا، یعنی ایک رمضان سے پہلے شعبان کا جو آخری دن تھا، تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا. آپ نے کہا کہ ایوہ الناس قد اضلکم شہر مبارک، کہ لوگو بہت ہی بابرکت مہینہ ابھی آنے جا رہا ہے. لمبی حدیث ہے، اس میں یہ الفاظ اخیر میں ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس مہینے میں اگر کوئی سنت ادا کرتا ہے تو فرض کے برابر اسے ثواب ملتا ہے، اور وہی اگر فرض ادا کرے تو ایک فرض ادا کرنے کے بدلے میں 70 فرض ادا کرنے کا ثواب اسے ملتا ہے. یہ ایک روایت ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آئی ہے، اور اسی کے نتیجے میں لوگوں کے اندر یہ بات عام ہے، مشہور ہے کہ اس مہینے میں سنتوں کی بھی پابندی ہونی چاہیے، اس لیے کہ فرض کے برابر سنت کا اجر ملتا ہے، اور فرض کی پابندی اس لیے کہ ایک فرض آپ ادا کریں 70 درجے آپ کو ثواب ملتا ہے، 70 فرائض کا ثواب ملتا ہے. اس لیے لوگ ایک تو اس مہینے میں بہت ساری نیکیوں کے کرنے کا اہتمام کرتے ہیں، اور خاص طور پر یہ بھی ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ اپنے سالانہ زکوٰۃ بھی اب ادا کرتے ہیں، اس لیے کہ ان کے ذہن میں یہ بات ہے کہ عام دنوں میں سال کے 11 مہینوں میں زکوٰۃ اگر ادا کریں گے تو زکوٰۃ ادا ہوگی، لیکن وہی رمضان کے مہینے میں ادا کریں تو زکوٰۃ گویا 70 درجے زیادہ ثواب دلانے کا سبب بن جائے گی. یہ اس حدیث کی بنیاد پر بعض لوگوں نے جو ہے مسئلے کو اپنایا ہوا ہے. میں آپ کو بتا دوں کہ اس حدیث کے علاوہ بھی بعض اہل علم سے کچھ ایسے اقوال آئے ہیں کہ جن کی وجہ سے اس فضیلت کو لوگ مانتے ہیں. جیسے نخعی، کوفہ کے علماء میں سے ایک ابراہیم نخعی، ان کا ایک بڑا بھی مشہور جملہ ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ اس مہینے میں ایک رکعت نماز 1000 رکعت کے برابر ہے،
ایک تسبیح ہی 1000 تسبیحات کے برابر ہے. یہ ان کا اپنا قول ہے، ان کی اپنی بات ہے. اس وجہ سے لوگ جو ہے اس مہینے میں اہتمام کرتے ہیں. اب ہمارا سوال یہ ہے کہ کیا یہ بات سچ ہے، صحیح ہے یا غلط ہے؟ کیا یہ سچ ہے کہ ایک نیکی کرنے کا ثواب 70 گنا ملتا ہے، سنت ادا کریں تو فرض کے برابر ثواب ملتا ہے؟ کہ یہ بات صحیح ہے؟ تو میں آپ کے سامنے یہ بات رکھوں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے پہلے یہ جو حدیث آئی ہے، ابھی میں نے ذکر کیا ابن خزیمہ اور بیہقی کے اندر یہ روایت موجود ہے. یہ روایت ضعیف ہے، نہ صرف یہ کہ ضعیف ہے، انتہا درجے کی ضعیف روایت ہے. یعنی یہ حدیث دلیل بننے کے قابل نہیں ہے، یہ روایت قابل بھروسہ قابل اعتماد نہیں ہے. ایک تو یہ بات کہ یہ حدیث ثابت نہیں. اس کے علاوہ بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی کوئی روایت، ایسی کوئی حدیث ہمیں نہیں ملتی ہے کہ جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صراحت کے ساتھ متعین کر کے بتایا ہو کہ اس مہینے میں اجر کر عمل کرنے کا اجر ایکسٹرا ملتا ہے، زائد ملتا ہے. عام دنوں میں جو نیکی ہوتی ہے اس کا اجر ان دنوں کے اندر زائد ملتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر رمضان کے مہینے میں کہا ہو، اس کے علاوہ کسی اور حدیث میں اس کا ہمیں تذکرہ نہیں ملتا. جہاں تک بات ہے ابراہیم نخعی کی، تو وہ اہل علم میں سے ہیں، تابعین میں سے ہیں. نخعی جو ہے تابعین میں سے ہیں. ان کا اپنا قول شریعت کے مسئلے میں دلیل نہیں بن سکتا، یا تو قرآن کے اندر آنا چاہیے، اس لیے کہ ثواب اور عذاب کا معاملہ کوئی امتی نہیں طے کر سکتا، وہ تو اللہ تعالیٰ طے کریں گے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں بتائیں گے. ہم اپنے طور پہ یہ نہیں کہہ سکتے، یا کوئی بھی امتی یہ نہیں بتا سکتا کہ کون سے عمل پہ کتنا اجر ملے گا، کس عمل پہ کتنا اجر ملے گا، کوئی نہیں بتا سکتا. تو اس بنیاد پر اس مسئلے میں سب سے پہلی بنیادی بات جو ہم اور آپ کو معلوم ہونی چاہیے وہ یہ کہ یہ جو بات مشہور ہے کہ سنت کا ثواب فرض کے برابر ملتا ہے اور ایک فرض کا ثواب 70 فرض کے برابر ملتا ہے، یہ بات بے دلیل ہے. یعنی اس کی کوئی معتبر دلیل نہیں ملتی، اسلامی شریعت میں اس کا تذکرہ نہیں ملتا. یا اس سے ہٹ کر بھی رمضان کے مہینے سے متعلق صراحت کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تعین کے ساتھ کہا جائے کہ رمضان کے مہینے میں اجر بڑھ جاتا ہے، اس کا بھی ہم اور آپ کو ثبوت نہیں ملتا. تو اس بنیاد پر سب سے پہلی بنیاد یہ طے کر لے ہم اور آپ کہ ایسی کوئی بات ماہ رمضان کے بارے میں خاص طور پر نہیں ملتی ہے. لیکن یہاں ایک دوسرا مسئلہ آتا ہے. ٹھیک ہے، رمضان کے بارے میں متعین طور پر کوئی دلیل نہیں ہے، لیکن کیا شریعت اسلامیہ میں ایک عام ایسا کوئی ضابطہ ہے کہ فضیلت والی جگہ پہ کوئی نیکی کریں تو نیکی بڑی ہو جاتی ہے، فضیلت والے مقام پہ جا کر اگر کوئی آدمی گناہ کرے تو وہ گناہ بہت بڑا ہو جاتا ہے، فضیلت والے زمانے میں جا کر آدمی نیکی کرے تو زیادہ افضل ہو جاتی ہے وہ نیکی، اور وہی فضیلت والے زمانے میں وقت میں جا کر کوئی آدمی گناہ کرے تو وہ زیادہ بڑی برائی ہو جاتی ہے؟ تو اس سلسلے میں دراصل اسلامی شریعت کے اندر کئی دلائل مجھ کو اور آپ کو ملتے ہیں. جیسے اللہ تبارک و تعالی نے حرم کے بارے میں فرمایا وَمَنْ يُرِدْ فِيهِ بِإِلْحَادٍ بِظُلْمٍ نُذِقْهُ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ، کہ جو آدمی حرم میں بے دینی کی بات، الحاد کی بات کرنا چاہتا ہے، کام کرنا چاہتا ہے، ہم اسے دردناک عذاب چکھائیں گے. بے دینی کا کام ہر جگہ غلط ہے، لیکن اگر حرم کے علاقے میں کرتے ہیں تو زیادہ برا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو پتا ہے حرمت والے مہینوں کے احترام کرنے کا حکم دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو اہل علم نے لکھا کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ عام دنوں میں بھی آدمی کو گناہ سے بچنا چاہیے، لیکن حرمت والے مہینوں میں خصوصی طور پر آدمی کو بچنا چاہیے. تو اس بنیاد پر مثالیں بہت ہیں. جیسے نماز کے سلسلے میں آپ جانتے ہیں مکہ میں پڑھی جانے والی، مسجد حرام میں پڑھی جانے والی ایک نماز کا ثواب 1,00,000 نماز کے ثواب کے برابر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے بیان فرمایا. تو یہ جو فضیلت والی حدیثیں آئی ہیں، الگ الگ روایتیں، ان کی روشنی میں اہل علم نے ایک بات یہ کہی ہے کہ دیکھیے ہم متعین طور پر کسی کی فضیلت کے بارے میں نہیں کہیں گے کہ رمضان میں یہ عمل زیادہ افضل والا ہو جاتا ہے، لیکن شریعت اسلامیہ کا ایک عام ضابطہ یہ ہے،
ایک عام ضابطہ یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی فضیلت والے مہینوں میں عمل کرے تو اس نیکی کا درجہ بھی بڑا ہوتا ہے، اور فضیلت والے مہینوں میں اگر کوئی گناہ کرتا ہے تو وہ گناہ بھی زیادہ برا تصور کیا جاتا ہے۔ اس لیے یہ کہنے کی وجہ کیا ہے، سلف صالحین میں سے بعض سلف کے آثار ہیں۔ اسی لیے شیخ البانی رحمت اللہ علیہ سے یہی سوال پوچھا گیا کہ کیا رمضان کے مہینے میں کیے جانے والے اعمال کا درجہ بڑھ جاتا ہے، کیا اس سلسلے میں کوئی بات ہے؟ تو شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے دو باتیں کہی۔ پہلی بات تو یہ کہی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے نصاً کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بالتعیین بتایا ہو کہ یہ اجر بڑھ جاتا ہے، ایسی کوئی بات ہمیں احادیث میں نہیں ملتی۔ لیکن سلف صالحین میں سے بعض اہل علم نے عام دلائل کی روشنی میں یہ کہا ہے کہ فضیلت والی جگہ یا فضیلت والے زمانے میں نیکی کرنا زیادہ افضل ہے، اور فضیلت والی جگہ یا فضیلت والے زمانے کے اندر گناہ کرنا زیادہ بری بات ہے، اس کی قباحت بڑھ جاتی ہے۔ شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ ایسا کہنے میں کوئی حرج نہیں، متعین طور پر کہنے کے بجائے ایسی بات کہیں کہ فضیلت والے مہینوں میں، جن میں سے ایک رمضان بھی ہے، فضیلت والی جگہوں میں اگر کوئی آدمی نیکی کرتا ہے تو وہ نیکی زیادہ اچھی تصور کی جاتی ہے، یہ کہنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ یہ شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے یہ بات کہی ہے۔ شیخ البانی کی آڈیو ریکارڈنگ کا ایک سلسلہ ہے، سلسلہ الہدیٰ والنور کہلاتا ہے، اس میں شیخ البانی نے ایک درس کے اندر اس بات کا تذکرہ کیا ہے۔ ایک بات، یہی بات شیخ ابن باز رحمت اللہ علیہ سے پوچھی گئی تو شیخ ابن باز رحمت اللہ علیہ نے بڑی اچھی مثال کے ذریعے، اب تک جو بات میں نے کہی اس کو بڑی اچھی مثال کے ذریعے سمجھا دیا۔ وہ کہتے ہیں کہ نیکی رمضان کے مہینے میں کمیت کے اعتبار سے نہیں بڑھتی، نمبر کے اعتبار سے نہیں بڑھتی، کیفیت کے اعتبار سے بڑی ہو سکتی ہے، یعنی کوانٹیٹی کے حساب سے وہ زیادہ نہیں ہو جاتی لیکن کوالٹی کے حساب سے زیادہ بہتر نیکی شمار ہو، اس میں کوئی حرج نہیں، ایسا ہو سکتا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ ابھی ہم نے آپ کے سامنے جو حدیث ذکر کی کہ فرض نماز 70 نمازوں کی برابری کرتی ہے یا اتنا اجر دلاتی ہے، یہ نمبر ہے، یہ کمیت ہے، کا ایسا کہنے کی کوئی دلیل ہمارے پاس نہیں ہے، لیکن کیفیت کی جہاں تک بات ہے کہ رمضان کے مہینے میں کی جانے والی نیکی عام نیکی زمانے میں کیے جانے والی نیکیوں کے مقابلے میں زیادہ اونچے درجے کی تصور کی جائے گی، یہ کہنے میں کوئی حرج نہیں، شریعت کے عام دلائل اس کی تائید کرتے ہیں۔ اس پوری گفتگو کا خلاصہ ہمارے سامنے کیا آیا، یہ مسئلہ معلوم ہوا کہ متعین طور پر کسی نیکی کا اجر متعین کر کے بتانا کہ رمضان میں فلاں نیکی کا اجر اتنے گنا بڑھ جاتا ہے، اتنے درجے بڑھ جاتا ہے، اس کی کوئی دلیل ہمیں نہیں ملتی، اس لیے یہ کہنا صحیح نہیں ہوگا۔ ہاں البتہ یہ کہا جائے گا کہ بھائی نیکی کا موسم ہے تو زیادہ نیکی کرو، اور برائی نیکی کا زمانہ ہے تو برائی سے بچ جاؤ، اور اس کی تائید پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس صحیح حدیث سے ہوتی ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان کا مہینہ جب آتا ہے، رمضان کا مہینہ جب آتا ہے تو آسمان سے آواز دینے والا آواز دیتا ہے، کہتا ہے یا باغی الخیر اقبل، اے نیکیوں کے متلاشی آدمی، نیکیوں کی تلاش میں جینے والے آگے بڑھ کر آ، ویا باغی الشر اقصر، اے برائیوں کی تلاش کرنے والے اب تو کم از کم کم کر لے، اب تو کم از کم باز آ جا۔ اس حدیث کے عام لفظ سے اس کی تائید ہوتی ہے جو شیخ ابن باز رحمت اللہ علیہ نے کہی کہ یہ نیکیوں کا موسم ہے، کیفیت بڑھ سکتی ہے، اور نیکیوں کا موسم ہے، گناہ کی کیفیت بھی یا اس کی قباحت بھی بڑھ سکتی ہے۔ جب یہ بات طے ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ رمضان کے مہینے کی نیکیوں کا لالچ ہمارے اندر زیادہ ہونا چاہیے، رمضان کے مہینے میں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے، ویسے تو سارا مہینہ سارے مہینوں میں ہونا چاہیے لیکن ماہ رمضان میں خاص طور پر اس سلسلے میں ایک لالچ، ایک رغبت، ایک شوق ہمارے اور آپ کے اندر ہونا چاہیے۔ البتہ ایک مسئلے کی وضاحت یہاں ضروری سمجھتا ہوں۔ میں نے جیسے آپ کے سامنے ذکر کیا کہ زکوٰۃ کو کچھ لوگ رمضان کے مہینے تک مؤخر کرتے ہیں، اور اس لیے مؤخر کرتے ہیں کہ رمضان میں دیں گے تو زیادہ ثواب ملے گا، تو کیا ایسا کرنا درست ہوگا؟ کیا زیادہ ثواب کے لالچ میں ہم زکوٰۃ کو مؤخر کر سکتے ہیں؟ یاد رکھیں،
اسلامی شریعت آپ کو ایک مسئلہ زکوٰۃ کے سلسلے میں یہ آپ کو بتاتی ہے کہ زکوٰۃ جیسے ہی اس کا سال مکمل ہوتا ہے، جس مال پر زکوٰۃ ہے اس کی مدت جب آ جاتی ہے سال کے 12 مہینوں میں، کبھی بھی وہ وقت آئے وہ زکوٰۃ فرض ہو جاتی ہے، اس کا وقت آ جاتا ہے. ہاں آپ کو چھوٹ ہے، آپ چاہے تو تھوڑا تاخیر سے دے سکتے ہیں، اجازت ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ اسے اس کے وقت پر ادا کر لیں، اسے اس کے وقت پر ادا کر لے. بادرو بالاعمال، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی ترغیب دلائی کہ بادرو بالاعمال فتنن، کہ اعمال کرنے میں جلدی کرو قبل اس کے کہ کسی فتنے میں مبتلا کر دیے جاؤ یا فتنے آ کر تمہیں گھیر لیں. تو زکوٰۃ کے سلسلے میں ہونا یہ چاہیے کہ آدمی پر جب زکوٰۃ ہو تب ادا کر دے، اور آدمی اگر یہ سوچتا ہے کہ نہیں میں اس نیکی کو ذرا دیر سے کروں گا، رمضان کے مہینے میں لے جا کر کروں گا تاکہ میری نیکی کا اجر بڑھ جائے، تو اس آدمی کو سمجھنا چاہیے کہ بسا اوقات ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ رمضان میں آپ زکوٰۃ دے رہے ہیں تو اس کی فضیلت ہے، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کی زکوٰۃ کا مستحق عام دنوں میں زیادہ مستحق ہوگا، اور ضرورت مند کی اس کی ضرورت کے وقت پہ آپ کا مدد کرنا ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کی نظر میں رمضان میں دی جانے والی زکوٰۃ کے مقابلے میں زیادہ بہتر قرار پائے. اس لیے کہ زکوٰۃ تو زکوٰۃ ہے، لیکن ضرورت مند کی ضرورت پر بر وقت آپ نے جو مدد کی اس کی وجہ سے آپ کی نیکی کا درجہ بڑھ جائے، اس کی وجہ سے اس کی حیثیت اللہ کے پاس بڑھ جائے. اس لیے آدمی ایک بات کا خیال رکھے کہ اگر آپ کا حساب و کتاب رمضان سے رمضان چلتا ہے کوئی حرج نہیں، آپ کیجئے، لیکن محض یہ سوچ کر کہ میں رمضان ہی میں زکوٰۃ ادا کروں گا تاکہ میری نیکی بڑھ جائے، زکوٰۃ کو رمضان تک لا کر رکھنا مناسب نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو بھی یہ ساری فضیلتیں معلوم تھی، لیکن انہوں نے کبھی اپنی زکوٰۃ کو مؤخر کر کے رمضان تک لا کے نہیں رکھا، بلکہ زکوٰۃ جب ضرورت ہوئی، جب فرض ہوئی ادا کر دیا. اور یہ بھی تو مسئلہ ہے کہ ضرورت مند کی مدد کے لیے زکوٰۃ ہے. اب آپ یہ کہیں تمہاری ضرورت اپنی جگہ، لیکن میں اپنے ثواب کے لیے رمضان ہی میں دوں گا، یہ بھی تو صحیح نہیں ہے نا. زکوٰۃ آپ کا ماں آپ کے مال میں سے نکلتی ہے، لیکن وہ غریب کا حق ہے، اور حقدار کو وقت پر اس کا حق مل جانا یہ زیادہ فضیلت والی بات ہے بنسبت اس کے کہ آپ دوسری قسم کی فضیلتیں اپنی طرف سے تلاش کریں. تو یہ بات بھی بتانی ضروری تھی کہ آپ اپنی زکوٰۃ جو بھی ہوتی ہے جب وقت آئے فوراً ادا کر دیجیے. لیکن اگر آپ کے پاس سال بہ سال ایسا ہی وقت ہے جیسے شعبان میں ہے، آپ شعبان کے بجائے رمضان میں دیتے ہیں، یا شوال میں ہو رہا ہے آپ شوال کے بجائے کہتے ہیں نہیں بھائی میں پہلے دے دیتا ہوں زکوٰۃ رمضان میں تاکہ مجھے فضیلت مل جائے، یہ آپ کر سکتے ہیں. لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ سال کے 11 مہینے زکوٰۃ نہ دے کر ساری زکوٰۃ لا کے رمضان ہی میں نکالے، ایسی غلطی نہیں کرنی چاہیے. تو آج کے درس میں جو بنیادی مسئلہ مجھے آپ کے سامنے ذکر کرنا تھا وہ یہ کہ کیا رمضان میں کی جانے والی نیکی کا اجر زیادہ ہوتا ہے؟ تو اس کے جواب میں ہم نے آپ کے سامنے جو بات کہی وہ یہ کہ پہلی بات تو یہ کہ متعین طور پر جو حدیث آئی ہے یا بعض اقوال آئے ہیں ان میں جو درجے بیان کیے گئے اتنے گنا بڑھا کر اجر دیا جاتا ہے، ان میں سے کوئی بات ثابت نہیں، اس لیے ہم یہ نہیں کہیں گے. لیکن وہیں نیکیوں کا موسم ہے، خیر کے کرنے کا، خیر میں آگے بڑھنے کا موسم ہے، شر میں پیچھے رہنے کا موسم ہے، تو زیادہ آپ خیر کا حرص رکھیے اور اللہ سے امید رکھیے اللہ تعالیٰ زیادہ اجر دیں کیفیت کے اعتبار سے، اور آپ بچیں گناہ سے، اس لیے کہ ہو سکتا ہے یہ گناہ بڑا تصور کیا جائے کہ آپ نے جو ہے نیکیوں کے موسم میں نیکی نہ کر کے گناہ کیا ہے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو نیکیوں سے متعلق یہ جو اسلامی شریعت کے احکام تفصیلات ہیں ان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان کی روشنی میں اپنی عملی زندگی کی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.